اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، پی کے جاب یوٹیوب چینل پر آپ کا خوش آمدید کرتے ہیں۔ دوستو، آج آپ لوگوں کے سامنے سروے آف پاکستان کی جو جابز آئی ہیں، اس کا جو اپلیکیشن فارم کیسے فل کرتے ہیں، اس کی ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارے چینل پی کے جاب کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ جاب کے ریلیٹڈ جو بھی ویڈیو آئے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو دوستو، شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ دوستو، یہ اس کا لنک ہے، نیچے ڈسکرپشن کے اندر اس کو مینشن کر دوں گا۔ تو پروجیکٹ بیس کنٹرول جابس کے اوپر آپ نے آنا ہے، کلک کرنا ہے۔ تو یہاں پر آپ کو دو قسم کے آپشن نظر آئیں گے، ٹھیک ہے؟ ایک اس میں سے ایڈورٹائزمنٹ کا ہوگا۔ ایڈورٹائزمنٹ کا تو آپ کو میں بتا چکا ہوں۔ تو اپلیکیشن فارم کے اوپر ہم کلک کرتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایسا پرفارم آپ کے سامنے آئے گا، ٹھیک ہے؟ تو اس کو جب آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو پرنٹ آؤٹ کروا کے اس کو کیسے فل کرنا ہے تو بتاتے ہیں۔ یہاں پر سیریل نمبر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اپلیکیشن فارم فار کانٹریکٹ امپلائمنٹ ان سروے آف پاکستان، ٹھیک ہے؟ تو پوسٹ اپلائیڈ فار نیم، یہاں پر آپ نے جس پوسٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے نا، اس کا مکمل نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ سپورٹنگ اسٹاف کے لیے کر رہے ہیں، اکاؤنٹنٹ آفیسر کے لیے کر رہے ہیں، اس کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو نیچے نیم آف اپلیکیشن، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر آپ نے جو ہے نا، اس مکمل جگہ پر آپ نے اپنا نام، پورا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد نمبر تین پر آتے ہیں، تو فادر نیم، ہسبینڈ نیم ہے، ٹھیک ہے؟ اگر تو آپ فیمیل ہیں، آپ کی شادی ہوئی ہے، میرڈ ہیں، تو یہاں پر آپ نے ہسبینڈ کا نام لکھنا ہے، نہیں تو آپ نے فادر کا نام لکھنا ہے۔ یہاں پر آپ نے ڈیٹ آف برتھ لکھنے، نمبر چار ہے۔ نمبر پانچ پر آتے ہیں، تو یہاں پر اے اور بی ہے، ٹھیک ہے، اور سی ہے، ٹھیک ہے؟ تین آپشن ہے۔ تو اے میں آتے ہیں، تو یہاں پر ایڈریس جو ہے وہ پوسٹل ایڈریس ہے، ٹھیک ہے؟ تو پوسٹل ایڈریس جو ہے وہ آپ نے لکھنا ہے، سی این آئی سی کی بیک سائڈ کے اوپر آپ کا ایڈریس لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ پوسٹل ایڈریس ہے اور یہ پرماننٹ ایڈریس ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر یہ دونوں ایڈریس آپ نے لکھنے ہیں۔ اس کے بعد نیچے آتے ہیں سی پر، تو کہتے ہیں جی پلیز سلیکٹ پروپوز سلیکشن ان ٹیسٹ انٹرویو، کہ آپ ٹیسٹ انٹرویو کے لیے کون سا سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں ایریا، ٹھیک ہے؟ لاہور ہے، راول پنڈی ہے، لاہور ہے، پشاور، کراچی، کوئٹہ، یہ تین چار پانچ لکھے ہوئے، ٹھیک ہے؟ ان میں سے جہاں سے آپ ہیں وہاں کا آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد دومی سیل کہاں کا ہے، پنجاب کے ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے آگے جو بھی ضلع ہوگا وہ آپ نے لکھ دینا ہے۔ بلوچستان کا ہے تو جہاں کا ٹیلی فون سیل نمبر یہاں پر لکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اے ہے اور بی دو، یعنی کہ آپ لکھ سکتے ہیں یہاں پر۔ تو اس کے بعد سی این آئی سی نمبر ہے، نمبر سات پہ، ٹھیک ہے؟ یہاں پر آپ نے سی این آئی سی نمبر اپنا لکھنا ہے۔ اس کے بعد ای میل ایڈریس، یہاں پر اگر آپ کے پاس ای میل ایڈریس ہے تو یہاں پر اپنے ایڈریس مکمل لکھنا ہے۔ نیچے نمبر آٹھ پر آتے ہیں، تو کوالیفکیشن آ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ کوالیفکیشن میں ڈگری نیم، اے بی سی ڈی ای ایف جی، جو جتنی بھی آپ کے پاس ہیں، ایف کے بی اے جتنی بھی ہیں وہ۔ اے میں سب سے پہلے آپ نے میٹرک سے اسٹارٹ کرنا ہے، میٹرک، ایف اے بی اے، اور اسی طرح آگے ایم اے وغیرہ لکھنا ہے۔ اس میں آپ نے ڈگری کا ٹائٹل لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ میٹرک ہے، اے لیول ہے، جو بھی ہے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر لکھنا ہے ٹوٹل مارک، سی جی پی ہے، ٹھیک ہے؟ ٹوٹل مارک یہاں پر لکھنے ہیں، اور پینڈنگ مارک کتنے آپ نے نمبر لیے ہیں، 500، 600، 700، 800، ٹھیک ہے؟ گریڈ لکھنا ہے یا پرسنٹیج، ان نمبروں کی لکھنی ہے، گریڈ بی ہے، سی ہے، اے ہے، یا پرسنٹیج لکھنی ہے۔ پاسنگ ای ہے کس خانے کے اندر لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ 2010 میں کی ہے، 11، 12، 13 جس میں کیا، ٹھیک ہے؟ نیم آف بورڈ یونیورسٹی، بورڈ کا نام یا یونیورسٹی کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ایسے بی میں ایف اے لکھنا ہے، ایسے سارا اس کو فل کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر بی اے لکھنا ہے، اس کے بعد ایم اے لکھنا ہے، تو ایم اے بھی یہاں پر آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں نمبر نو پر، تو یہاں پر ایکسپیرینس ہے، پوسٹ، کون سی پوسٹ پر آپ جاب کی ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ کلرک ہے، اکاؤنٹنٹ ہے، جو بھی ہے، یہاں پر آپ نے لکھنا ہے۔ آرگنائزیشن آفس، ٹھیک ہے جی، کمپنی کا نام لکھنا ہے۔ اس کے بعد ڈیوریشن لکھی ہے، فرام کے اوپر آپ نے لکھنا ہے جو آپ نے ڈیٹ جہاں سے اسٹارٹ کی تھی، ٹھیک ہے؟ 5/2/2006 سے، ٹھیک ہے، 7 سے، جو بھی آپ کی ڈیٹ ہے وہ فرام کے اوپر آپ نے لکھنی ہے۔ ٹو کہاں تک آپ نے اسٹارٹ کیا تو اس خانے کے اندر لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جاب ڈسکرپشن لکھنی ہے، اگر آپ کلرک کی جاب کرتے رہے ہیں تو، یا اکاؤنٹنٹ کی آپ جاب کرتے رہے ہیں تو وہ اس کے حوالے سے آپ نے یہاں پر لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کیا نمبر 10 کے اوپر آئیں تو لکھا ہوا ہے کہ اوریجنل ڈاکومنٹس اینڈ ون سیٹ آف اٹیسٹڈ کاپی مچ بی بروڈ ایٹ دا ٹائم آف انٹرویو، ٹھیک ہے جی؟ تو انٹرویو کا جب ٹائم ہوگا تو تب آپ نے یہ سارا کچھ اس کے ساتھ لازمی لے کر جانا ہے، اوریجنل ڈاکومنٹس اور یہ اٹیسٹڈ کاپی۔ تو یہاں پر آپ نے سگنیچر کر دینی ہے، تو ایسے آپ کا فارم فل ہو جائے گا۔ تو
ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको कोई ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कर दें, कमेंट सेक्शन के अंदर आपका जो भी मसला है वो आपको पूछ सकते हैं। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।